تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ اس سورہ کی آخری آیت ہے جس کی تلاوت کیا ہے. فرما رہے ہیں یہ اس سورہ کی آخری آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کمال شفقت و رافت کو بیان کیا ہے اور بتلا دیا ہے کہ ایسے عظیم الشان اور شفیق و مہربان رسول اللہ کی آمد سے تم پر اللہ کی حجت پوری ہو گئی. تم پر ایسا رسول آیا جو شفیق بھی تھا، عظیم الشان بھی تھا، عظیم العلم بھی تھا، کثیر تقویٰ کثیر جو بھی کہا جائے کم ہے، تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمام کمالات کے جامع تھے. اونچی خوبہ حمد آلند تو تنہا داری، جو سب انبیاء تنہا تنہا ایک ہی تھی، وہ سب کے آپ جامع ہیں. حسن بہت مشہور شعر ہے، حسن یوسف دمِ عیسیٰ دے بیضا داری، اونچے خوبہ حمد آلند تو تنہا داری. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بتلا دیا کہ ایسے عظیم الشان اور شفیق و مہربان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے تم پر اللہ کی حجت پوری ہو گئی. اور جہاد جیسے حکم سے جو نفس پر شاخ اور گرہ ہوتا ہے اس سے گھبرانا نہیں چاہیے، اس لیے کہ جس طرح طبیب ہادی اور مشفق و مہربان کسی وقت مریض کو ترخ دوا کے استعمال کا حکم دیتا ہے اور مہربان باپ اولاد کو بغرض تعدیب و تربیت بعض ناگوار خاصی چیزوں کا حکم دیتا ہے، اسی طرح خدا تعالیٰ کا رسول برحق بعض اوقات تم کو ایسے امر کا بھی حکم دیتا ہے جو تمہارے نفس پر گرا گزرتا ہے. سمجھ لو یہ باپ کہتے ہی شفیق کو کچھ نہ کچھ ایسی بات کہتا ہے جس سے اس کی تربیت ہو جائے. کبھی ترخ دوا سے میٹھی دوا تھوڑی نہیں تھی، بات ترخ دوا ہوتی ہے لیکن ضرورت سمجھتا ہے کہ اس وقت ترخ دوا کی ضرورت ہے تو ترخ دوا دیتا ہے اور مریض کو کھانا پڑتا ہے. اسی طرح خدا تعالیٰ کا رسول برحق بعض اوقات تم کو ایسے امور کا حکم دیتا ہے جو نفس پر گرہ ہوتے ہیں اور عقل سلیم کے مطابق ہوتے ہیں. نفس پر گرہ ہے لیکن عقل سلیم کے مطابق انسان کا فائدہ ان پر عمل کرنے میں ہے. جیسے طبیب کی بات کو ماننا یہ اسی کا فائدہ ہے. کسی اور جو مہربان باپ ہے جو کچھ کہہ رہا ہے اس کے کہنے کے مطابق عمل کرنا تمہاری فائدہ ہے. اسی طرح اللہ کے رسول بھی بعض پہ ایسی چیزیں بھی لاتے ہیں جو نفس پر گرا گزرتا ہے مگر تمہارے فائدے کے لیے. انسان کا فائدہ اس پر عمل کرنے میں ہے اور اس کی خلاف ورزی میں اس کی ہلاکت ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے آخر میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف جمیلہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امت کا شفیق و مہربان ہونا بیان کیا ہے. درمیان میں جو کبھی مشقت جہاد میں جانا ہے یہ کرنا ہے پریشانی آئی تو سمجھ لو کہ وہ طبیب حاضر تھے، تمہاری اصلاح کے لیے چیزیں پیش آئی تاکہ تم پورے طریقے سے تربیت یافتہ ہو جاؤ. چنانچہ پورے مکی زندگی تربیتی کی زندگی ہے، مکی جہاد کا بھی حکم نہیں ہوا. انہوں نے لکھا علت مرسال کوئی نہیں لکھتا کہ جہاد کا حکم مکے کی زندگی میں نہیں ہوا کیونکہ ابھی صحابہ کی تربیت پوری نہیں ہوئی تھی. جہاد میں ہو سکتا ہے کوئی نفسانیت آیا تھی، اس لیے وہ جہاد کو نفسانیت سے بچانے کے لیے جہاد کا حکم ہی نہیں دیا اللہ نے. یہ معمولی نقطہ ہے اس کتاب میں اور کہیں نہیں دیا.
یعنی پوری مکے کی زندگی تھی اس میں جہاد کا حکم نہیں ہوا، جب تربیت ہو گئی تب اس کے بعد جہاد کا حکم ہوا، کیونکہ اس وقت اگر دیتے تو ہو سکتا ہے کچھ ناشاکی رہتی، غلط طریقے سے روپیہ پیسہ بھی لیتے چھین لیتے، جیسے جوان میں ہڑپ کر رہے تھے سرکاری لوگ، اس وقت سرکاری وہ لوگ تھے، ابھی تربیت میں تھے، ہو سکتا ہے کہ ناجائز طریقے سے اپنے مخالفین کا مال ہڑپ کر لیتے، بے عزتی کر دیتے، اس بنا پر 10-13 برس ان کی تربیت ہوئی تب اس کو جہاد کا حکم ہوا، کہ اب یہ بول رہا ہے کہ مار کا ڈھیر رہے گا سونا تب بھی آپ اٹھا کے نہیں دیکھیں گے، ہزاروں عورتوں کے ساتھ روم اور پارس کی عورتیں ہوگی آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھیں گے، جب تربیت ہو گئی ایسے ہی رہی تربیت، کیوں رہا یہ تربیت، تربیت خداوندی، اس میں لکھا ہے کہ تجارت کا بھی حکم زیادہ ہے، مکے میں مدینے میں آوا ہو، کیونکہ تجارت ہوگی تو مال زیادہ ہوگا، ہو سکتا ہے مال میں پھنس جائے، جب ان کی تربیت ہو گئی اب کہتے ہیں کہ مال جا رہا تو کوئی نقصان نہیں ہوگا، رجال اللہ تلہم تجارت اللہ بہمن ذکر اللہ، ایسے رجال پیدا ہو گئے مدینے میں، رجال اللہ تلہم تجارت اللہ بہمن ذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے ان کو تجارت ہٹا نہیں سکتی، ہے بڑی مکے میں تربیت ہوئی تجارت کی بھی اجازت نہیں ہوئی اور نہ جہاد کی اجازت ہوئی، دونوں میں مزید نہ تھا کہ کوئی بے نوانی ہو جاتی صاحب، تجارت میں مال زیادہ ہوتا تب بے نوانی، جہاد میں غنیمت مال ملتا تب بے نوانی ہوتی، اس میں دونوں کو روک دیا اللہ تعالیٰ نے، 13 سال تو تربیت میں رکھا، ہم سمجھتے ہیں کہ سب ٹھیک ہے، صحابہ کی اتنی تربیت ہوئی تب مال سے ان کو بیداری اعتدال پائے، مجال نہیں کہ کوئی چیز اٹھا لیتے وہ لوگ، فرماتے ہیں اس بات پر دعوت تاکہ خاتمہ کتاب اس بات پر دعوت کرے کہ ایسے شفیق اور مہربان رسول کی دعوت و تبلیغ کے بعد حجت پوری ہو چکی ہے، اس کے بعد بھی اگر یہ لوگ اپنے ضد و عناد پر قائم رہیں تو آپ اللہ پر بھروسہ کیجیے، آپ نے صحابہ کی پوری تربیت کر دی، کوئی کسر نہیں ہے، اس کے باوجود یہ لوگ اگر بیداری کرتے ہیں اور مخالفہ کرتے ہیں تو آپ پر کوئی بات نہیں، ہم نے پورا تمام کر دیا حجت، ایسے شفیق و مہربان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تبلیغ کے بعد حجت پوری ہو چکی ہے، اس کے بعد بھی اگر یہ لوگ اپنی ضد اور عناد پر قائم رہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ اللہ پر توکل کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کافی، حجت تمام ہو چکی ہے اور ان کے شر سے محافظ رہنے کا معنی اللہ بچائے گا آپ کو، ان معاندین کے ذرا برابر پرواہ نہ کیجیے، ختم صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وبارک وسلم، یا یوں کہو کہ اگر گزشتہ کہو کہ گزشتہ حیات میں منافقین کے عناد اور تکبر کا ذکر تھا کہ وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کو اپنے باعث آر سمجھتے تھے، اب اس آدمی بتلاتے ہیں کہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہارا غائب وجہ ہمدرد، تم پر شفیق مہربان ہے، ایسے شفیق اور مہربان سے ضد اور اعناد کا معاملہ کرنا سراسر خلاف عقل خلاف فطرت ہے، ایسا رسول تم کو چاہیے کہ اس کی ذل عاطیت میں داخل ہو جاؤ، کوئی وجہ نہیں کہ ایسے مشفق اور مہربان سے عداوت رکھو اور اس کی بات کا مذاق اڑاؤ، جہاں فرماتے ہیں کہ لوگوں البتہ تحقیق آیا ہے تمہارے پاس ہماری طرف سے ایک پیغمبر جو تمہاری جنس کا ہے، اب آیا تھا جی تمہارے پاس ہماری طرف سے ایک پیغمبر جو تمہاری جنس سے ہے، جس سے باوجہ جنسیت کے استفادہ استفادہ آسان ہے، انسان ہے فرشتہ نہیں جن نہیں، اس بنا پر تمہارے لیے انسان ہے، اس سے فائدہ حاصل کرنا تمہارے لیے آسان ہے، مطلب یہ ہے کہ اے بنی آدم تمہارے پاس تمہاری جنس سے ایک رسول آیا ہے جس طرح تم انسان ہو وہ بھی انسان ہے، اور یہ تم پر اللہ کا احسان ہے، اگر وہ تمہارے پاس کسی جن یا فرشتے کو رسول بنا کر بھیجتا تو بوجہ عدم جنسیت اس سے مانوس نہ ہوتے،
اس کی بات ہی سمجھ میں نہیں آتی، نقل و حرکت کچھ سمجھ نہیں پاتے۔ یہ نبی تو ایسا ہے کہ سب کچھ آتا ہے، وہ استنجا بھی کرنے جا رہا ہے، استنجا بھی کرنے جا رہا ہے، شادی بھی کر رہا ہے، پاکا بھی کر رہا ہے، کھاتا بھی ہے، یمنی چادر بھی پہن لیتا ہے، کبھی گوڑی پہنتا ہے، یہ سب تم کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ ہے۔ انہیں چادر کا پہنے گا کیا دیکھو گے تم، انہیں چادر پہنا کہ نہیں پہنا، گوڑا کہ نہیں گوڑا، اس کو جنسیت ہی نہیں۔ جب جنسیت نہیں تو انسیت بھی نہیں، ٹھیک ہے نا، جب جنسیت نہیں تو انسیت بھی نہیں۔ وہ رسول علاوہ تمہارے ہم جنس ہونے کے عزت تمہارا ہمدرد و خرقہ ہے، اس پر تمہاری تکلیف شاک ہو گیا، تم کو تکلیف نہیں دینا چاہتا۔ اور ایک صفت اس رسول کی یہ ہے جو تمہاری بھلائی اور ہدایت پر غائب درج حریص ہے۔ یہ حالت تو سب کے ساتھ ہے، اور خاص کر اہل ایمان پر تو حد درجہ چھپی۔ یوں تو عام مومنین نہیں، عام عوام الناس پر بھی انسان پر پورا ہمدرد غمخوار ہے، لیکن خاص طور سے اہل ایمان پر تو حد درجہ کا شفیق و مہربان ہے۔ ایسے شفیق و مہربان رسول اللہ کے اتباع سے انصراف انحراف کمال ابلہی، کمال بےخوفی ہے ابلہی میں۔ بس اگر اس رافت اور رحمت کے مشاہدے کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے روگردانی کریں اور اپنے دیرینہ عدالت پر قائم رہیں تو آپ کہہ دیئے کہ مجھے اللہ کافی۔ سب کچھ پیش کیا ہم نے، انسانیت رافت رحمت پھر بھی نہیں مانتے، اب تمہاری اعلان ہے، اب فرمائیں تو آپ کہہ دیئے، یہ نہیں مانتے تو آپ کہہ دیئے کہ مجھے اللہ کافی، وہ تمہارے سر سے کفایت کرے گا اور مجھے تم پر غالب کرے گا۔ یہ سب اس کے اندر ہے، یہ بہاتے خوب ہے ایسے، اور مجھے تم پر غالب کرے گا، اور میرا کافی معین و مددگار ہے، مجھے تمہاری عداوت کی کوئی پرواہ نہیں۔ حضور سے کہا جا رہا ہے حسبی اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، بس کہہ دو صاف صاف ہم تمہارے بتوں کی پوجا نہیں کریں گے، تم کو آنا ہو تو آؤ ورنہ ہم کو کوئی پرواہ نہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں جو نفع و ضرر کا مالک ہو، میں اسی کی ذات پاک پر بھروسہ رکھتا ہوں، یہ کہلایا جا رہا، میں اسی کی ذات پر، میں نے اپنا سب کام اسی کے سپورٹ کر دیا ہے، اور وہ عرش عظیم حسبی اللہ و نعم الوکیل، حسبی اللہ یہ اس کا ترجمہ ہے، میں اسی کی ذات پاک پر بھروسہ رکھتا ہوں، میں نے اپنا سب کام اسی کے سپرد کر دیا، حسبی اللہ میری وہ نعم الوکیل، بہترین کا اساتذہ ہے، وہ عرش عظیم کا مالک ہے۔ اب اس کے بعد کیا ہے، اس دنیا کی حقیقت کیا ہے، 10 بیگھا 20 بیگھا جی کو سمجھتا کچھ نہیں، یہاں عرش عظیم جس کے ساتھ ہے، سارے عالم 10 20 100 عالم آ رہے تب بھی اس کی برابری نہیں کر سکتے۔ اپنا سب کام اس کے سپرد کر دیا ہے، اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے، اور عرش عظیم تمام کائنات کو محیط ہے، پورے کائنات جتنے ہیں سب کو گھیرے ہوئے عرش عظیم پر، جو عرش عظیم کے مالک پر بھروسہ کرے اسے کوئی ضرر نہیں پہنچا سکتا۔ سن لو، جو عرش عظیم پر بھروسہ رکھتا ہے اس کو کوئی نقصان نہیں۔ عزی خواہ یاری کی یاری دے اوس، بدو انتظار کو گئی تو اوس، کسے را کی او آور درپنا، شگم دار الفتنے کی نخا، اسی سے دوستی چاہو مدد چاہو، کوئی دوسرا مدد نہیں کر سکتا۔ وہ جس شخص کو اس نے پناہ دے دیا اس کو کسی غم کی ضرورت نہیں ہے، ختم۔ الحمدللہ آج بروز دوشنبہ 1 شعبان 1327 بوقت اذان عصر سورہ توبہ کی تفسیر سے فراغت ہوئی، الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات۔ یہ میں کہتا ہوں کہ کئی کتابوں میں یہ لکھا جائے، الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات، اللہ کا شکر ہے اسی کی نعمت سے صالحات کا اتمام ہوتا ہے، صالحات جو کام ہوتے ہیں نیک کام، بغیر ان کے اور مدد سے کچھ نہیں ہو سکتا۔
رب تقبل توبتی، میرے رب میری توبہ کو قبول کر، ماں جی سکانی دعا کر رہا ہے، رب تقبل توبتی، اے میرے رب میری توبہ کو قبول کر لیجیے. وقت سے حوبتی، حوبہ میں نے دیکھا بھی لوگوں میں گناہ، میرے گناہ کو معاف فرما دیجیے. وہ عجیب دعوتی، میری دعاؤں کو قبول کیجیے. وقتوب لی برات میں، وقتوب لی برات میں نار، اور میرے لیے برات نار کا فیصلہ کیجیے، جہنم سے نجات. انک انت التواب الرحیم. یا رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین. دعا کیجیے اللہ تعالی، اب سفر ہونے والا ہے، دعا کیجیے اللہ تعالی سفر کو بھی مبارک کرے، جو ختم کیا اس کو، تاکہ ان دعاؤں پر خاتمہ ہو اور ان دعا سے شروع بھی ہو اور سفر بھی شروع ہو. ظاہر ہے کہ کوئی دنیا کے لیے نہیں، کوئی سیاحت کے لیے نہیں، تفریح کے لیے نہیں، ظاہر ہے کہ اللہ تعالی نے اس کو دینی ورثی سفر کو طے کرایا ہے، وہ لوگ بلانے والے بھی اسی لیے ہیں. بعد میں زیادہ تمام عمر سکا سے میرا بھی حصہ رہے گا، مطلب ثواب ملے گا تو میرا بھی حصہ رہے گا، کہتے تمام عمر کا خود دور دور سے کہتے تھے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کا حصہ ایک کام میں فرمائے، کہ ہم جو بھی باتیں ہوں اللہ تعالی جیسے ان لوگوں کو اجر ثواب، مجھے اجر، آپ حضرات کو بھی، جو لوگ بھی طالبین ہیں اور ہمارے اعزاء ہیں، احباب ہیں، منسلکین ہیں، متوسلین ہیں، بلکہ جملہ مسلمین کو اللہ اس میں حصہ دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، برحمت سید نبی الکریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.